बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गर्ल्स, हमने टॉपिक स्टार्ट किया हुआ था पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के बुनियादी असूल। अब उसमें कुछ पॉइंट्स हम डिस्कस कर चुके थे। कौन कौन से हमने डिस्कस किए थे, थोड़ा सा अगर रिकॉल करें तो उसमें पुरअमन बकाए बाहमी, गैर जानिबदारियत, दो तरफ़ा ताल्लुकात, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर पर अमल, हक़ ख़ुद इरादियत की हिमायत, आलमी इस्लाम का इत्तेहाद। आज के जो इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे, इससे नेक्स्ट आने वाले जो टॉपिक्स हैं, पॉइंट्स हैं, उसमें नेक्स्ट पॉइंट आता है तख़फ़ीफ़ अस्ता की हिमायत। पाकिस्तान जो है वो तख़फ़ीफ़ अस्ता का हामी है और इसने तमाम बैनुल अक़वामी कोशिशों की हिमायत की है जो तख़फ़ीफ़ असला के लिए की गई हैं। पाकिस्तान ख़ुद असले की दौड़ में कभी शामिल नहीं हुआ। वो एटमी तवानाई को पुरअमन मकासद के इस्तेमाल करने के हक़ में है और दुनिया में एटमी जंग जो है इसके ख़तरात के सदेबाब के लिए हर वक्त तैयार है। पाकिस्तान जनूबी एशिया को एटमी हथियारों से पाक रखने का ख्वाहिशमंद है और ये तजवीज़ हिंदुस्तान को भी पेश की जा चुकी है। फिर नेक्स्ट आता है नस्ली इम्तियाज़ का ख़ात्मा। नस्ली इम्तियाज़ का यह मतलब है कि किसी को हम जो है वो नस्ल को अच्छा और किसी नस्ल को जो है हम इतना अच्छा ना समझें। तो यानी कुछ नस्ल के लोगों को तो हम जो है वो अच्छा जानें और उनको जो है आला मकाम दें माशरे में, लेकिन बाकियों को हम दूसरी नस्ल के लोगों को ना दें। तो इसको फिर है पाकिस्तान जो है वो नस्ली इम्तियाज़ का ख़ात्मा चाहता है। माजी में भी पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका, नामीबिया और रोडेशिया के में स्याह फाम लोगों के साथ नस्ली इम्तियाज़ पर आवाज़ उठाई और नस्ली इम्तियाज़ के ख़ात्मे के लिए इनकी हिमायत की। पाकिस्तान के अंदर भी नस्ली इम्तियाज़ का मुकम्मल ख़ात्मा किया गया है और तमाम अक़लियतों को बराबर के हकूक़ दिए गए हैं। अमन व आतिशी का फ़रोग़। पाकिस्तान दुनिया में अमन व आतिशी का फ़रोग़ चाहता है। पाकिस्तान ने हमेशा साम्राज्यी ताकतों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई है, मज़लूम व मग़लूब अक़वाम की हिमायत की है और साम्राज्यी क़ुव्वतों के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार रहा है। जनूबी एशिया में अमन व आशती के लिए पाकिस्तान ने बार बार भारत को मुज़ाकरात की दावत भी दी है। फिर हम देखते हैं हमसाया ममालिक के साथ ताल्लुकात। तो पाकिस्तान के अपने हमसाया ममालिक जिसमें हिंदुस्तान भी आता है, उनके सब के साथ दोस्ताना ताल्लुकात रखने का हामी है। पाकिस्तान जो है वो हमसाया ममालिक से जो तनाज़ात को जो है वो हल करने का भी हामी है। इसलिए पाकिस्तान हिंदुस्तान के साथ तमाम तनाज़ात बशमूल कश्मीर के मुज़ाकरात के जो मसले हैं उसमें मुज़ाकरात के ज़रिए पुरअमन तरीके से हल करना चाहता है। हिंदुस्तान को बार बार मुज़ाकरात की दावत भी दे चुका है और उम्मीद है कि मुस्तक़बिल में हमसाया ममालिक से हमारे ताल्लुकात मज़ीद बेहतर हो जाएंगे। फिर है बैनुल अक़वामी और इलाकाई ताउन। पाकिस्तान तमाम बैनुल अक़वामी और इलाकाई तंजीमों का सरगर्म रुकन है। इन इदारों में अक़वाम मुत्तहिदा, गैर वाबस्ता ममालिक की तंजीम, इस्लामी कॉन्फ्रेंस की तंजीम, इक़्तिसादी ताउन की तंजीम और सार्क अहम हैं। पाकिस्तान बैनुल अक़वामी और इलाकाई ताउन के लिए इन इदारों की हमेशा हिमायत करता रहा है और आलमी अमन के लिए इन इदारों की सरगर्मियों में पेश रहा है। फिर गर्ल्स, हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होने जा रहा है पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के मकासद क्या हैं। तो 3 मेन मकासद है जिनको अभी हम डिस्कस करेंगे। पाकिस्तान जब 1947 14 अगस्त 1947 को मार्ज़ वजूद में आया तो बरतानवी और हिंदुस्तान से ख़ारजा पॉलिसी को उसने विरसे में हासिल किया था। लेकिन आज़ादी के बाद नज़रिया पाकिस्तान और तहरीक पाकिस्तान के अगर हम मकासद को सामने रखें तो फिर उसके उनको सामने रखते हुए जो है ना ख़ारजा पॉलिसी की दोबारा से तश्कील की गई, जिसे हम कहते हैं कि जिसकी तश्कील नौ की गई। पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी के अहम मकासद जो हैं वो मदरजा ज़ेल हैं। इसमें आता है कौमी सलामती। पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी का सबसे अहम मकसद जो है वो कौमी सलामती और तहफ़्फ़ुज़ है। पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर नया नया उभरा ही था और ज़रूरत थी कि इसकी सलामती और तहफ़्फ़ुज़ का मुनासिब बंदोबस्त किया जाए। लिहाजा पाकिस्तान ने मुल्की सलामती को ख़ारजा पॉलिसी की बुनियाद पर बनाया और बैरून ममालिक के साथ ताल्लुकात में कौमी सलामती को हमेशा अहमियत दी। आज भी पाकिस्तान की ख़ारजा पॉलिसी में कौमी सलामती बुनियादी नस्बुल ऐन है।
پاکستان دوسرے ممالک کی علاقائی سالمیت کا احترام کرتا ہے اور دوسرے ممالک سے بھی یہی توقع رکھتا ہے کہ وہ بھی پاکستان کی قومی سلامتی کا احترام کریں۔ معاشی ترقی: پاکستان ایک ترقی پذیر ملک ہے اور معاشی طور پر اپنی ترقی چاہتا ہے، لہٰذا پاکستان ان تمام ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنا چاہتا ہے جن کے ساتھ تجارت کر کے یا جن ممالک سے معاشی مدد حاصل کر کے معاشی طور پر ترقی کر سکے۔ نئے اقتصادی رجحانات کو مدنظر رکھتے ہوئے پاکستان نے اپنی خارجہ پالیسی میں اہم تبدیلیاں کی ہیں، خصوصاً آزاد تجارت، آزاد اقتصادیات اور نجکاری کو جو ہے وہ اپنایا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں جی نظریاتی تحفظ، یہ تیسرا اہم مقصد ہے۔ پاکستان ایک نظریاتی مملکت ہے۔ نظریاتی مملکت کا کیا مطلب ہے کہ کسی نظریے کی بنیاد پر یہ جو ہے وہ قائم ہوا ہے، اور ہمیں اب تو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ وہ کون سا نظریہ ہے، دو قومی نظریہ۔ پاکستان کی بنیاد جو ہے وہ نظریہ پاکستان یا نظریہ اسلام پر ہے۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی کا اہم مقصد پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کا تحفظ ہے۔ پاکستان کا استحکام بھی نظریہ پاکستان کے تحفظ میں مضمر ہے۔ یہ اپنے نظریے کا تحفظ اسلامی ممالک کے ساتھ بہتر تعلقات قائم کر کے ہی کر سکتا ہے، لہٰذا پاکستان نے ہمیشہ اسلامی ممالک کے ساتھ بہتر تعلقات استوار کیے ہیں۔ اس کے تینوں دساتیر میں اسلامی ملکوں کے ساتھ قریبی تعلقات پر زور دیا گیا ہے۔ پاکستان نے اسلامی کانفرنس کی تنظیم اور اقتصادی تعاون کی تنظیم کے قیام میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ پھر ایک اور نیا ٹاپک سٹارٹ ہو رہا ہے، پاکستان کی خارجہ پالیسی کی تشکیل کے ذرائع۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی تشکیل کے جو ذرائع ہیں اس میں انتظامی تکون ہے۔ انتظامی تکون سے مراد قومی سطح کے 3 اہم انتظامی عہدے، مثلاً صدر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان اور فوج کا سربراہ ہیں۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی تشکیل کے ضمن میں انتظامی تکون اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ تکون جو ہے پاکستان کی خارجہ پالیسی کو منظور یا نامنظور کر سکتی ہے، موجودہ پالیسی میں تبدیلی لا سکتی ہے یا پالیسی کو بالکل مختلف جو ہے سمت میں چلا سکتی ہے۔ لیکن اگر ہم دیکھیں یہ جو ہے نا انتظامی تکون، اس کو آپ نے انڈرلائن کریں نا، اسی کو میں بھی انڈرلائن کر کے آپ کو بتاتی ہوں، یہ کہ اہم انتظامی تکون سے کیا مراد ہے، یہ لازمی آپ نے انڈرلائن کرنا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اس کو جو ہے وہ ایک بالکل نئی سمت میں چلایا جا سکتی ہے، لیکن سابقہ پالیسی ہٹنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ انتظامی تکون عام طور پر سابقہ خارجہ پالیسی کو مد نظر رکھ کر ضرور رکھتی ہے یا نئی پالیسی تشکیل دیتے ہوئے بیرونی ممالک سے کیے گئے وعدوں سے منحرف نہیں ہو سکتی۔ پھر ہمارا اسی میں نیکسٹ آتا ہے تو جو کنسرن ہے ہمارا وہ ہے وزارت خارجہ۔ وزارت خارجہ، پاکستان کی وزارت خارجہ جو ہے وہ خارجہ پالیسی تشکیل دیتے ہوئے بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ وزارت خارجہ میں عام طور پر خارجہ پالیسی کے ماہرین اور اعلیٰ پایہ کے بیوروکریٹ ہوتے ہیں۔ یہ خارجہ پالیسی کی بنیادی مقاصد اور اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے خارجہ پالیسی تیار کرتے ہیں۔ یہ خارجہ پالیسی کی ترجیحات کو سامنے رکھتے ہوئے پالیسی کے منصوبے اور پروگرام بناتے ہیں اور ان کی تشکیل کے ضمن میں انتظامی تکون کی رہنمائی کرتے ہیں۔ اگر کوئی نیا آئین بنانا ہو، اس کے اندر تبدیلی کرنی ہو تو نیشنل سیکیورٹی کونسل اس انتظامی تکون کا نیم البدل بنتی جا رہی ہے۔ خفیہ ادارے، پاکستان کے خفیہ ادارے پاکستان کی خارجہ پالیسی کی تشکیل کے سلسلے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ یہ ادارے دوسرے ممالک کی خارجہ پالیسی کے مقاصد کے متعلق مکمل اطلاعات فراہم کرتے ہیں، جن کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان جو ہے وہ اپنی خارجہ پالیسی تشکیل دیتا ہے۔ پھر سیاسی جماعتیں اور پریشر گروپ، پاکستان کی خارجہ پالیسی کی تشکیل کے ضمن میں پاکستان کی سیاسی جماعتیں اور پریشر گروپ بھی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ سیاسی جماعتیں اپنے منشور میں خارجہ پالیسی کو خاص جگہ دیتی ہیں۔ اگر وہ انتخاب جیت جائیں تو اپنے نقطہ نظر کو خارجہ پالیسی میں پیش نظر رکھتی ہیں۔ اس طرح جو پریشر گروپ ہے وہ بھی خارجہ پالیسی کی تشکیل کے عمل کو متاثر کرتے ہیں اور حکومت کو خارجہ پالیسی کی ترجیحات کو وقت کے تقاضوں کے مطابق بدلنے پر مجبور کرتے ہیں۔ پھر آتا ہے پارلیمنٹ۔
وزارت خارجہ انتظامیہ کی ہدایت کے مطابق خارجہ پالیسی تشکیل دیتی ہے اور بعض اوقات قومی اسمبلی اور سینٹ کے سامنے منظوری کے لیے پیش کرتی ہے۔ بحث و تمہیز کے بعد پارلیمنٹ عام طور پر طے شدہ خارجہ پالیسی کی منظوری دے دیتی ہے یا اس میں مناسب تبدیلیوں کی سفارش کرتی ہے۔ تو یہ تھا اس کا پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے اس کے جو ہیں پہلے ہم نے مقاصد دیکھے اور اس کی تشکیل کے جو ہیں وہ ذرائع بھی دیکھ لیے ہیں۔ تو یہ بھی ٹاپک جو ہے نا آپ نے پریپیئر کرنا ہے، اور بس یہ جو ٹاپک آ رہے ہیں نا 1 by 1 یہ ایز اے لانگ کوسچن ہی آپ نے پریپیئر کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں بھی یاد رکھنا ہے۔ اللہ حافظ۔